میں دسا واک دسک میں میں تکو کی میں دسا واک دسک میں میں تکو کی میں دسا واک دسک میں میں تکو کی میں دسا واک دسک میں پیا لنگے زینا میں تکو کی میں دسا واک دسک میں زینا میں تکو کی میں دسا واک دسک میں کیوں رو زینا میں تکو کی میں دسا واک دسک میں کوئی جوڑ نہیں میں دس سلامت اجڑی کوئی جوڑ نہیں میں دس سلامت اجڑی ہر زخم آزاد دے اذیت اجڑی سینا مت کو کی میں دسا واک دسک میں تین سنگ آگے بدن وچ ٹوٹ گئے تیر گئے تو کڈھاوا دسک میں بس تیر گئے تو کڈھاوا دسک میں سینا مت کو کی میں دسا واک دسک میں لاش سید چوک میں سینا میں تکو کے میں دسا واک دسک میں سینا کدی پشام والے بازار سجائے ویندے آگے کدی پشام والے بازار سجائے ویندے آگے کدی پشام والے بازار سجائے شام والے بازار سجائے ویندے آگے کا
کدی پشام والے بازار سجائے ویندے سجاد نسائی نلا گگو میں کھڑ کھڑ بھی نچ تک بھئی سجاد نسائی نلا گگو میں کھڑ کھڑ بھی نچ تک بھئی نہیں تینی دیر تچوکاتے مہمان کھڑا شام والے بازار سجائے لیندے ارمانی او جو بی بی نے والا نا پرد بڑھایا ہے ارمانی او جو بی بی نے والا نا پرد بڑھایا ہے چہرے تعلق گئے والا وچے نئی وال لکائے لیندے چہرے تعلق گئے والا شام والے بازار سجائے بہد نہک بینال سلا کتی سجاد دا خون ودا بڑا ہے نہک بینال سلا کتی سجاد دا خون ودا بڑا ہے جی نام قرآن چھ نہیں آئے در ساتھ تچائے بہد چائے بہندے ہیں آگے کدی پشام والے بازار سجائے بہندے ہیں حسین جی بھی شام چھ بنی دیکھو کمر دے جات سین کھڑی حسین جی بھی شام چھ بنی دیکھو کمر دے جات سین کھڑی ات لوگ شریف کھڑوں دے نہیں رستے بدلا شریف کھڑا دے نہیں رستے بدلائے بہندے تو لوگ شریف کھڑا دے نہیں رستے بدلائے بہندے آگے کدی پشام والے بازار سجائے بہندے تیرے بغیر سفر میرا یا دورا ہوگا سغرا